नाज़रीन, गुज़श्ता 24 घंटे में जो अहम खबरें हैं, अहम डेवलपमेंट, वो हम आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, हमारी वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें ताकि और लोग भी इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। और नाज़रीन, अगर आप बेल आइकन का बटन दबाएंगे तो आपको वीडियो बार वक्त मिल सकेगी। तो नाज़रीन, चलते हैं खबरों की जानिब। तो सबसे जो अहम खबर है नाज़रीन, और ये जो गर्दिश करती रही सारा दिन, वो है नाज़रीन जो 8 फरवरी का एहतजाज PTI की जानिब से था, उसके बारे में हम बात करेंगे कि वो किस हद तक कामयाब हुआ। और उसके अलावा नाज़रीन, जो बसंत के मामले में जो तनकीद हुई वो भी हम बताएंगे, और बसंत में क्या लोग करते रहे ये भी हम आपके सामने रखेंगे कि ये मुनासिब रवैया था कि नहीं था, इस पर भी बात करेंगे नाज़रीन। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, सबसे पहले 8 फरवरी के बारे में हम आपको बता देते हैं कि मुल्क भर में नाज़रीन अलग सुबह से ही ये जो एहतजाज का सिलसिला है ये जारी रहा। और नाज़रीन, इसका लुबे लुबाब और रिज़ल्ट हम आपको बता देते हैं कि नाज़रीन, जिन जिन शहरों में अक्सरियत थी वहाँ जो है रैलियां भी निकली और एहतजाज भी हुआ। शटर बंद की सूरत हाल ये रही कि कुछ बाज़ार खुले रहे, कुछ बंद रहे, ये सूरत हाल रही। और जिन में जो कम तादाद थी PTI की, वहाँ लोगों ने जो है वो कम तादाद में एहतजाज हुआ। और दूसरा जो दुकानें हैं वो सिंध के इलाकों में तो पुलिस ने जो है दुकानें खुलवा दी, शटर बंद। हड़ताल जो है उसको नाकाम करने के लिए पुलिस बड़ी तादाद में एक्टिव थी और वो बाज़ारों में घूम रही थी, जबकि सुबह लोगों ने दुकानें बंद की हुई थी जो पुलिस ने खुलवाई हैं। और फिर इसी तरह नाज़रीन, कोयटा के आप ये मनाज़र पुलिस के देखें कि पुलिस क्या कर रही है। इसी तरह पुलिस ने सिंध में, कोयटा में, बहुत से इलाकों में पुलिस ने ये जो कार्रवाइयाँ हैं PTI के खिलाफ जारी रखी। और इस कार्रवाइयों के बावजूद, यानी इस माहौल में, इस यानी पुलिस के प्रेशर में और इतने बड़े दबाव के बावजूद जो है वो रैलियां भी नाज़रीन निकली और शटर बंद हड़ताल भी रही। नाज़रीन, ये लाहौर के मनाज़र एक एंकर है, उन्होंने बड़े दिलचस्प तरीके से दिखाए हैं। अब उन यूट्यूबर या उस यूट्यूबर, उसको कह ले, एंकर तो नहीं है वो नए नए यूट्यूबर है, जोशो वलवले के साथ उन्होंने ये दिखाए मनाज़र। अब उनके साथ क्या होगा ये पता नहीं। लाहौर की सड़कों पर मैं निकला हूं। मैं देखना चाह रहा था कि तरीके साहब ने तो आज शटर डाउन और किया जाम हड़ताल की कॉल दे रखी है, क्या उस पर अमल हुआ है या नहीं। मैं आपको हकीकत दिखाना चाहूंगा कि मैं आपको दिखाऊं कि यहाँ पर तमाम जो है वो दुकानें और शॉप जो है वो इस वक्त बंद है। बिल्कुल जो है वो एक भी शॉप इस एरिया में आपको नजर नहीं आएगी कि वो ओपन हो। मैं कैमरामैन से कहूंगा जूम करें और दिखाएं कि कोई एक दुकान मुझे, कोई एक प्लाजा, कोई एक ऐसी चीज जो है वो दिखा सकें कि वो यहाँ पर जो है वो ओपन हो। कोई भी नहीं है। इस साइड पे भी मेरा कैमरामैन दिखा सके आपको कि इस साइड पे भी जो है वो ये देखिएगा, ये एक मुकम्मल एक शटर है और इसमें काफी सारी दुकानें हैं और ये मुकम्मल जो है वो क्लोज है। इसमें ना कोई बंदा नजर आ रहा है, ना ही कोई शॉप और ना कोई खरीदार नजर आ रहा है। और मैं कैमरामैन से दरखास्त करूंगा कि इस साइड पे भी मेरी दिखाएं कि क्या इस साइड पे भी कोई ऐसी चीज है। इस साइड पे भी दुकानें जो है वो बंद है। इस साइड पे दिखाइएगा कैमरामैन साहब, ये देखिएगा। यहाँ पर मैं अगर कहूँ कि इस लाइन में कुछ 2 से 3 दुकानें शायद ओपन है, इससे ज्यादा नहीं है, मगर ये लाहौर के मनाज़र वो दिखा रहे हैं। और नाज़रीन, सियालकोट में भी इस तरह शटर बंद हड़ताल भी रही और रैलियां भी निकली। और इसके साथ साथ नाज़रीन जो है वो हमने पहले भी आपको बताया कि जो बसंत है नाज़रीन, जो हम इसके खिलाफ नहीं हैं, ना हम खुशियों के खिलाफ हैं कि आवाम को कोई खुशियों का मौका ना मिले, ये हम इसके खिलाफ नहीं हैं। ना ही ये चाहते हैं कि कोई आवाम खुशी की एक्टिविटी ना करें, मगर मौका और बेमौका, कहते हैं कि बेमौका बात भी अपनी वक़्त खो देती है। तो इस तरह इंसान को मौका जो है देखना चाहिए, मौके की मुनासबत से
کوئی بھی کام ہے وہ کرنا اچھا لگتا ہے، اور بے موقع کوئی بھی بات ہو یا کوئی کام ہو اس کی ویلیو بھی ختم ہوتی ہے۔ اور ناظرین یہ جو ہے یہ ایک بے موقع ایکٹیویٹی کی گئی جو سانحہ اتنا بڑا پیش آیا، جو اتنی شہادتیں ہوئی، خودکش حملہ ہوا، اور لوگ جو ہیں ان کے ہاں تو کہتے ہیں کہ قیامت صغریٰ گزر گئی۔ تو دوسرا ادھر جو ہے بنگڑے ڈالے جا رہے تھے اور پتنگ بازیاں، تو یہ اس طرح نظر آتا تھا کہ یہ کوئی دنیا اور ہے، اور وہ دنیا جہاں غم و اندوناک کرب گزر رہا ہے وہ دنیا اور ہے۔ تو یہ مناسب جو رویہ ہے یہ نہیں تھا ناظرین، اور یہ موقع نہیں تھا، یہ اس کو مؤخر یا ختم کر دینا چاہیے تھا یا مؤخر کر دینا چاہیے تھا، تبدیل کر دینا چاہیے تھا کہ آرام سے، چاہے وہ کچھ دن کے بعد وہ آرام سے چاہے 4-5 دن بسنت منا لیتے، کوئی مسئلہ نہیں تھا، کیونکہ یہ غموں سے بھری ہوئی دنیا میں خوشیاں جو ہیں ان کے موقع جو ہیں وہ ضائع نہیں ہونے چاہیے اور موقع ملنے چاہیے، یہ ہم ان کے خلاف نہیں ہیں، مگر بے موقع کوئی بھی چیز ہے وہ بہتر نہیں ہے۔ تو ناظرین یہ جو آپ کو ہم نے بتایا کہ ہڑتال کی، تو اس کا ہم ایک آپ کو علامہ ناصر عباس، باقی کلپس بہت سارے ہیں، بہت سارے کلپس ہم دکھا سکتے ہیں، ریلیوں کے دکھا سکتے ہیں، شہروں کے شہر بند ہوئے یہ ہم مناظر آپ کو دکھا سکتے ہیں، مگر ناظرین ہم آپ کو ایک کلپ راجہ ناصر عباس جو ہیں، علامہ راجہ ناصر عباس، ان کا یہ کلپ ہم آپ کو دکھاتے ہیں ناظرین کہ انہوں نے نعرے کیا لگائے اور ناظرین وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ یہ سب اظہار ہمدردی وہ ان لوگوں کے ساتھ بھی کر رہے ہیں جن کے ساتھ یہ حادثہ پیش آیا، اور خودکش حملے میں ناظرین 40 کی تعداد پہنچ چکی ہے شہادتوں کی۔ تو یہ ٹوٹل جو ہمدردی ہے، چاہے حکومت ہو چاہے عوام ہو، سب کو ان کے ساتھ ہونی چاہیے، اور ان کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل عطا فرمائے ناظرین، اور ان کے جو لوحائقین ہیں ان کو اللہ تعالیٰ جو ہے ان کی بخشش فرمائے، اور بے گناہ لوگوں کی یہ شہادتیں ہوئی ہیں ناظرین، تو سب کو جو ہے ان کے ساتھ اظہار ہمدردی اور ان کے ساتھ جو ہے وہ ان کے غم میں شریک ہونا چاہیے۔ تو یہ علامہ ناصر عباس جو ہے وہ ایک ریلی میں شریک ہے، رات کے ٹائم یہ ریلی ہے ناظرین، یہ آپ دیکھ لیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں، کیا نعرے لگا رہے ہیں، یہ پہلے آپ دیکھ لیں ناظرین۔ آئین بچانے نکلے ہیں، قانون بچانے نکلے ہیں، ایک ریاست دو دستور، ایک ریاست دو دستور، ایک ریاست دو دستور، ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے، ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے۔ ہم ایسی حکومت چاہتے ہیں جو اپنے عوام کا دکھ اور درد محسوس کرے، ان کو اپنے بیٹوں کی طرح سمجھے۔ پرسوں مسجد کے اندر جو لوگ مارے گئے ہیں، جو شہید ہوئے ہیں، کاش یہ حکمران اور یہ ریاستوں نے اپنی اولاد کی طرح سمجھتی، ان کے دکھ درد میں شریک ہوتی، یہ بنگڑے نہ ڈالتے، یہ رقص نہ کرتے، یہ جشن نہ مناتے۔ لہذا ہم اس غصے میں ہیں، ناراض ہیں، سراپا احتجاج ہے، سوگ اور غم کی حالت میں ہے، عزا کی حالت میں ہے، اس ظلم کے خلاف، ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے۔ تو ناظرین آپ نے یہ علامہ ناصر عباس کے جو ریلی میں شرکت اور وہ کیا کہہ رہے تھے یہ سب سنا ناظرین۔ یہ جو تقسیم کا عمل ہے نا کہ کچھ لوگ ایک طرف کھڑے ہوتے ہیں کچھ لوگ ایک طرف، یہ شروع سے لے کر چلتا آ رہا ہے اور یہ رہے گا ناظرین۔ اور اب یہی صورتحال یہ یوٹیوبر یا اینکر ہیں، وہ ایک مشہور اینکر ہیں، وہ بڑی خوشی کا اظہار کر رہے تھے کہ میں نے بسنت میں شرکت کی اور یہ چیزیں ہونی چاہیے اور اسے معطل نہیں کرنا چاہیے تھا۔
ٹھیک ہے حادثات بھی ہوتے رہتے ہیں، مگر یہ ہے کہ یہ جاری رہنا چاہیے، اور وہ بڑی خوشی کے ساتھ بتاتے ہیں کہ میں نے بھی پتنگ بازی کی۔ تو یہ ہم کب کہتے ہیں کہ خوشی کے موقع جو ہیں وہ ضائع ہونے چاہیے یا خوشی کا موقع عوام کو نہیں ملنا چاہیے؟ ہم بھی نہیں یہ چاہتے، نہ ہم وہ اتنا وہ اس کے بارے میں کوئی رنجیدہ ہے کہ یہ خوشی کا موقع کیوں مل گیا لوگوں کو، مگر مسئلہ یہی ہے کہ میں بار بار یہی کہ دہراتا ہوں اور یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بے موقع بات وہ اپنی وقت کھو دیتی ہے، اسی طرح بے موقع کوئی کام جو ہے وہ بھی اپنی اہمیت نہیں رکھتا، بلکہ ایسے موقع پر یہ ایسا عمل جو ہے وہ انتہائی اس کو جو ہے گھٹیا گردانا جاتا ہے۔ تو یہ عمل جو ہے یہ ہونا نہیں چاہیے تھا، بلکہ ہمدردی ہونی چاہیے تھی۔ تو کہتے ہیں اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر معمور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔